रब्बे आला की नेमत पे आला दुरूद, रब्बे आला की नेमत पे आला दुरूद, हक ताला की मिन्नत पे लाखों सलाम, हक ताला की मिन्नत पे लाखों सलाम। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم خواتین و حضرات، اعلی حضرت عظیم البرکت رحمت اللہ علیہ کا مقبول کلام سلام رضا، اس کے مشکل الفاظ کی تشریح اور توضیح آپ کے سامنے بیان ہو رہی ہے۔ رب اعلیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بلند و برتر ذات، نعمت عطا، اعلیٰ کا معنی ہے بلند و برتر، حق تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات، اور منت کا معنی ہے احسان۔ اس شعر کے پہلے مصرع کے اندر اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو ان گنت نعمتوں سے نوازا ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر ہم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں تو احاطہ شمار میں نہ لا سکیں۔ مگر حضور پر نور شافع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی ذات پاک اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، نعمت عظمیٰ ہے۔ چنانچہ اللہ پاک نے قرآن مجید کے اندر بھی ارشاد فرمایا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ ترجمہ اور مفہوم سماعت فرمائیں، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، میں نے اپنی نعمت تم پر تام کر دی، اور میں نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا۔ اعلیٰ حضرت نے اپنے شعر میں رب اعلیٰ کی نعمت، یہ جو لفظ اور جملہ استعمال فرمایا رب اعلیٰ کی نعمت، یہ قرآن مجید کی آیت کے اندر اس لفظ نعمتی کا ہی ترجمہ ہے، کیونکہ ہمیں قرآن ملا، اسلام ملا، رحمان ملا، ہر نعمت جو ہے وہ ہمیں نعمت مصطفیٰ کی وجہ سے ملی ہے۔ اس شعر کے دوسرے مصرع کے اندر اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، حق تعالیٰ کی منت پہ لاکھوں سلام، یعنی اللہ تعالیٰ نے مومنین پر احسان فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ہمارے درمیان مبعوث فرمایا، جس کا ذکر اللہ نے قرآن مجید کے اندر بھی ارشاد فرمایا، لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ۔ مفہوم سماعت فرمائیں، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے مومنین پر احسان فرمایا کہ ان میں سے ایک عظیم رسول ان کے اندر مبعوث فرمایا، جو ان پر اللہ کی آیات تلاوت کرتے ہیں، ان کو پاک کرتے ہیں اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ اگر حدیث شریف کا اگر مطالعہ کیا جائے تو احادیث کے ذخیرے کے اندر بھی یہ مفہوم ملتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو جب بھی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کوئی چیز عطا کرتے تو صحابہ یوں کہتے کہ اللہ اور اس کا رسول احسان فرمانے والے ہیں۔ محترم خواتین و حضرات، تبلیغ دین کی نیت سے میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے یوٹیوب اسلامک چینل کو سبسکرائب فرمائیں، یوٹیوب پہ کمنٹس کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔